अस्सलाम वालेकुम। हम और हमारा समाज। माशरा आपको वही लौटाता है जो आप माशरे को देते हैं। एक आम सा मकूला है, मुहावरा, जो मेरा ख्याल है कि हम सब अपने बचपन से आज तक सुनते चले आए हैं, लिखते चले आए हैं और बोलते चले आए हैं। और वो है, इंसान जो बोता है वही काटता है। मगर अलमिया ये है कि हम बोल तो रहे हैं, सुन भी रहे हैं, लिख भी रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि हम अमल कर रहे हैं कि इंसान जो बोएगा वही काटेगा? नहीं। अगर हम सिर्फ ये सोच लें, इस मकूले की एक आप समझ लें कि आप उसके उन असरात और उन नताइज पर गौर कर लें, सोच लें, देख लें, तो आप यकीन माने हमारा माशरा बहुत बेहतर हो सकता है और बेहतर बुनियादों पर परवान चढ़ सकता है। क्यों? क्योंकि हम जो बोएंगे वही काटेंगे। ये सिर्फ एक फ़लसफ़ा नहीं है, ये एक मकूला नहीं है, बल्कि ये एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है कि आप माशरे को जो दोगे, माशरा आपको वही लौटाएगा। आप अच्छाई दोगे, आप अच्छा करोगे, माशरा आपको यकीनन अच्छा देगा। आप बुरा करोगे तो यकीनन वो पलट कर आपके पास आएगा। बुराई और धोखे में सबसे बड़ी खूबी ये होती है कि ये पलटकर उसी शख्स के पास वापस आते हैं जहाँ से ये सफ़र अपना शुरू करते हैं। हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत कुछ देखते हैं, बहुत कुछ भुगतते भी हैं। एक और छोटी सी बात इसी हवाले से कि झूठ, अब एक आम सी बात है कि झूठ दो तरह का होता है। एक वो जो हम जानबूझकर बोलते हैं, एक वो जो हम किसी मसलहत के तहत बोलते हैं, और एक दो के बजाय आप इसके कई इकसाम भी कर सकते हैं, लेकिन बेसिक दो है। एक दो अपने मकासद के लिए और एक दो किसी मसलहत के लिए। मकसद अच्छा है तो ठीक है, लेकिन अगर आपके झूठ बोलने का मकसद अपने किसी मकसद की तकमील करनी है जिसमें दूसरे को नुकसान पहुंचे, दूसरे की ज़ात को नुकसान पहुंचे, दूसरे के माल को नुकसान पहुंचे, तो यकीनन आप गलत हैं। क्योंकि मेरे नज़दीक समाज के हर फर्द के एक फ़र्द के दो किरदार होते हैं, एक समाजी और एक ज़ाती। ज़ाती किरदार में वो शख्स जो मर्ज़ी करे, मगर अगर समाजी किरदार में उसका रवैया और उसकी वजह से दूसरे तकलीफ़ के अंदर हैं, तो यकीनन वो एक बुरा शख्स है। और एक ऐसा बुरा शख्स है कि जिसकी आप कहीं पर भी उसको आप जस्टिफाई नहीं कर सकते, क्योंकि उसके झूठ ने, उसकी ज़ात ने, उसके किरदार ने माशरे को, अफराद माशरा को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुंचाया है। क्योंकि कुछ अफराद को पहुंचने वाले नुकसान, कुछ लोगों की वजह से पहुंचने वाले नुकसान यकीनन ऐसे होते हैं जिनकी की भरपाई बहुत देर से हो पाती है। अगर ज़ख्म बाज़ का भर जाते हैं, मगर वो अंदर ही अंदर इंसान को काटते रहते हैं। और यही हमारे रवैयों के ऊपर है, यही बात हमारे किरदार के हवाले से है। फिर वही ना कि हम जो बोते हैं वही काटते हैं, लेकिन कहीं पर आपकी आजमाइश भी हो जाती है। एक ऐसी आजमाइश कि जब अल्लाह जिसमें डालते और अल्लाह ही निकालता है। कभी बुरा वक्त आ जाए तो हम उसे अपना एक इम्तिहान या आजमाइश समझ सकते हैं, मगर उसको अपना मुकद्दर समझ पर उस पर सब्र शुक्र नहीं किया जा सकता। बुराई के ख़िलाफ़ जहाद किया जाता है, बुराई को रद्द किया जाता है, नामंजूर किया जाता है, अच्छाई को कबूल किया जाता है। जो लोग बुराई को कबूल कर लेते हैं अपना मुकद्दर समझकर, वो यकीनन कमज़ोर लोग हैं, वो ईमान के भी कमज़ोर हैं, वो किरदार के भी कमज़ोर हैं। क्योंकि ईमान आपको ये ताकत, ये हौसला ज़रूर अता करता है कि आप सही और गलत के अंदर तमीज़ कर सकें। आपकी एजुकेशन, आपका ब्रॉडअप, आपका इर्द गिर्द का माहौल आपको इस चीज़ की तालीम देता है, आपको एजुकेट करता है कि आप सही और गलत में तमीज़ कर सकें। आपको पता हो कि आप जो कर रहे हैं वो कहाँ तक सही है और कहाँ तक गलत। अगर आपकी एजुकेशन, अगर आपका मज़हब, आप जिस भी मज़हब के ऊपर हैं, अगर वो चीज़ आपको सही और गलत के अंदर तमीज़ बता रही है, तो डेफ़िनेटली आपकी एजुकेशन मुकम्मल है। जैसे हमें कहा जाता है कि जो शख्स रेगुलर नमाज़ पढ़ता है वो बुराई के करीब नहीं जाता, तो ये बात सच है। और अगर वो बुराई के करीब जा रहा है तो डेफ़िनेटली उसकी नमाज में वो चीज़, वो तलब नहीं है, वो ख्वाहिश नहीं है, वो तालीम नहीं है। शायद
خامیاں ہیں. میں یہ نہیں کہتی کہیں میں اپنی بحث کو کبھی مذہبی دائرے کے اندر لے کر جاتی ہوں، لیکن یہ بات سچ ہے کہ مذہبی ویلیوز، مذہبی اقدار، ریلیجیس جو ہے وہ انسان کے اندر بہت ساری خوبیوں کو ڈیولپ کرتا ہے. کم از کم میں یہ بات کہتی ہوں کہ اگر میں صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہتی ہوں تو یہ اس لیے ہے کہ شاید کہ میرا اس بات کے اوپر یقین ہے کہ رزق اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے، شہرت اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے. آزمائش کوئی میری ہے، میری کسی غلط حرکت کی وجہ سے، میری کسی اپنی مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے میں کسی مسئلے کا شکار ہوئی ہوں تو ہوئی ہوں، ادروائز نہیں. کیونکہ میں نے ہمیشہ صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہا ہے. کہیں پر اگر میں انڈر اسٹیمیٹ کر گئی ہوں چیز کو، لوگوں کو، انسانوں کو، تو یہ میری خامی ہو سکتی ہے، میری تقدیر کی خامی نہیں ہو سکتی. کیونکہ ہو سکتا ہے تقدیر نے مجھے آپشنز دی ہوں سمجھنے کے لیے اور میں نے آنکھیں بند کر لی ہوں. تو ایک فیصلہ آپ کیجئے، ایک فیصلہ اپنے لیے لیجئے. میں فیمیل تو میں آبویسلی یہی کہنا چاہوں گی کہ کوشش کیجئے کہ اپنا ایک امیج اور اپنا ایک وقار آپ قائم رکھیں، آپ اور اس سے آپ لمٹ اپنی کراس نہ کریں. کیونکہ ہم جس معاشرے کے اندر سانس لے رہے ہیں وہ ابھی زیر تعمیر ہے. اس کو ڈیولپ ہونے میں، تبدیلیاں آنے میں بہت وقت لگے گا. ہو سکتا ہے ہمارے پاس اتنا ٹائم نہ ہو، ہم کب تک لوگوں سے لڑیں گے. لہٰذا آپ اپنے لیے ایک معیار قائم کر لیں، اور کم از کم جو آپ اپنے لیے پیمانے قائم کریں حیات کے لیے، ہر چیز کے لیے، وہ آپ کو پتہ ہو کہ وہ آپ کے لیے اچھائی کا باعث ہیں. کیونکہ آپ جو اپنے لیے طے کریں گے ڈیفینیٹلی وہ آپ دوسروں کو دیں گے. اگر آپ اپنے لیے کچھ اور طے کریں گے، دوسروں سے کسی اور چیز کی توقع کریں گے، تو پھر یہ چیز جو ہے میں اس کو یہی کہہ سکتا ہے کہ یہ آپ کی منافقانہ پالیسی ہے. رویوں کو، اپنوں کو، محبتوں کو قبول کرنا سیکھیے، اچھائیوں کے ساتھ، برائیوں کے ساتھ نہیں. اگر آپ کے ساتھ، آپ کے ارد گرد کوئی برائی ہو رہی ہے اور آپ احتجاج نہیں کر پا رہے، کسی سے ایکسپریس نہیں کر پا رہے، تو کم از کم آپ اسے پیچھے ہٹنے کا حوصلہ تو رکھیں. اور یہ سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ کے پاس ایک کریج ہونی چاہیے، ایک ہمت ہونی چاہیے کہ آپ برائی کو برائی کے طور پر تسلیم کر سکیں. ہمارے ہاں ہمارے ہاں بہت ساری خواتین بہت سارے ظلم و ستم کا شکار ہوتی ہیں اور وہ اس چیز کو اپنی قسمت سمجھ کر قبول کر لیتی ہیں. وہ یہاں پر غلط ہے. اللہ تعالیٰ ظالم نہیں اور نہ ہی ظلم کو پسند فرماتے ہیں. آپ بات کیجئے، اور اسلام تو آپ کو بہت زیادہ خوبصورت موقع فراہم کرتا ہے آگے بڑھنے کے، زندگی گزارنے کے. تو کوشش کیجئے کہ اپنی زندگی کو بہتر بنیادوں پر آپ استوار کریں، آپ آگے بڑھیں. آپ کے پاس جو اپرچونیٹیز ہیں، مثبت اپرچونیٹیز ہیں، اگر محدود بھی ہیں تو انہیں محدود اپرچونیٹیز میں اپنے آپ کو منوائیں. اور یہ تبھی ممکن ہے جب آپ کے اندر اچھائی اور برائی دونوں کے حوالے سے آئیڈیالوجی آپ کی بالکل کلیئر ہو، آپ کے اصول کلیئر ہوں، آپ کی بات کلیئر ہو، اور آپ کو پتہ ہو کہ آپ جو کر رہے ہیں وہ کس حد تک صحیح ہے. اور یہی زندگی ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے پلیٹ فارم سے آپ کے لیے مثبت چیزیں اور مثبت خیالات اور مثبت افکار کو آپ کے سامنے لے کر آئیں اور آپ کی رہنمائی کریں. صرف اس لیے نہیں کہ میرا چینل چلے جائے کچھ اور، اس لیے کہ آئی وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ فار بیسٹ. میں معاشرے کو اپنا بہترین دینا چاہتی ہوں. کیونکہ اگر میں نے معاشرے کو اپنا بہترین دیا تو ڈیفینیٹلی یہ مجھے معاشرہ بھی اپنا بہترین دے گا. اور ایسا ہی ہوا ہے. بہت عزتیں کمائی ہیں اور بہت محبتیں سمیٹی ہیں. اس میں ڈیفینیٹلی سب سے اہم ترین تو یہی ہے کہ کوشش کی ہے کہ آپ کی ذات نفع بخش ہو. جہاں پر اگر آپ کسی کو کچھ دے نہیں سکتے تو پھر کوشش کیجیے. اگر آپ کسی کو سکھ نہیں دے سکتے تو میں نے کوشش کی ہے کہ میں کبھی کسی کے لیے دکھ کا باعث بھی نہ بنوں. آپ بھی یہی کوشش کیجئے. ہم بھی یہی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کے سامنے میں وہ بات کروں جو کرنے والی ہے. شاعری چلتی رہتی ہے، ہر چیز چلتی رہتی ہے. سخت سے سخت ویلاگس بھی چلیں گے اور ایسے ایشوز پر میں بات کروں گی کہ جو کہ میرا حق ہے، جو کہ میرا فرض بھی ہے. لیکن اس سے پہلے اہم ترین بات کہ آپ میں اپنے لیے یہ طے کر لوں کہ یہ صحیح ہے، یہ غلط ہے، اور اس کے جو پیمانے ہوں وہ معاشرتی رویوں اور معاشرتی سوچ و فکر کے مطابق ہو. آگے بڑھتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. شکریہ.
اور ہاں، ہم بات بھی کریں گے، ہم مسئلے کو حل کرنے کی کوشش بھی کریں گے۔ باتوں سے یاد رکھیے، گفتگو سے، بات چیت سے بہت سارے مسائل، مکالمے سے بہت سارے مسائل حل ہوتے ہیں۔ ہمارا معاشرہ اسی لیے ڈکلائن کا شکار ہے کہ ہمارے یہاں مکالمے کی روایت ختم ہو چکی ہے۔ مکالمے کی روایت زندہ رہی، اسے زندہ کرنا پڑے گا تاکہ ہم معاشرے کو بچا سکیں، کیونکہ معاشرے کو بچانا بہت زیادہ ضروری ہو چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔